آج نماز کا آخر دن ہے، دل مبارک کی زیارت ہوگی اور وہ آج پڑا کہ علی صاحب سجاد اپنا کرم فرما، اپنے کو
گلیوں میں چھڑکا ہوا مشکو امبر ہے آیا ہوا ہاں ہے آیا ہوا آج جنت سے جوڑا کہ اشرف میرے آج دلہا بنے بنے کے اشرف میرے آج دلہا بنے ہیں چمکنے لگی ہے دلہن بن کے درگاہ چمکنے لگی ہے دلہن بن کے درگاہ کہ اشرف